قیامت کے روز بھی اس کی جوابدہی کرنی ہوگی اور عوام کی عدالت میں بھی اس کی جوابدہی کرنی ہوگی. عافیہ مظلوم ہیں جن کو چند ڈالر کے عوض امریکہ کے ہاں فروخت کر دیا گیا ہے. یہ عوام کی رائے کے ساتھ مذاق ہے, یہ کلواڑ ہے, یہ ڈاکہ ہے. اس کا حساب پیپلز پارٹی کو دینا ہوگا. اور یہ جو آج انہوں نے ڈانگی کی ہے اور بدترین قسم کا شکون مارا ہے جمہوریت کے اوپر, یہ آصف کی طرف پیپلز پارٹی کا پیچھا کرے گی. جس وقت میرے ساتھ موجود ہیں جناب اسلام کی ایسی میں سینیٹر گستاخ احمد خان صاحب, سر کیا سمجھتے ہیں کہ اگر ریاست جو ہے وہ حافظ صدیقی صاحب کے لیے کوئی آواز اٹھائے پراپر سرکاری سطح پر, تو کیا وہ ان کی آواز سے بازیابی ممکن ہو سکتی ہے؟ آپ اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیں, عافیہ اس صدی کی امت کی سب سے مظلوم بیٹی ہے اور وہ پاکستان کی غیرت ہے. وہ بے گناہ 20 سال سے ایک قید میں ہیں, اپنے بچوں سے الگ ہیں اور دنیا کی بدترین وائلنس کا وہ بیچاری شکار ہے. پاکستان آنے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہماری حکمرانوں کی مجرمانہ غفلت ہے. میں نے واشنگٹن میں یہ بات کی ہے کہ ڈاکٹر عافیہ کی رہائی کی چابی واشنگٹن میں نہیں, اسلام آباد میں حکومت کی ایوانوں میں, حکمرانوں کے جیبوں میں. یہ اگر آج مدعی بن جائے کہ اسلام کی اس مظلوم بیٹی کو, حافظ قرآن کو, پاکستان کی اس غیرت کو ہم نے پاکستان لانا ہے, اس کے لیے مدعی اور وکیل بن جائیں, تو عافیہ دنوں کے اندر پاکستان واپس آ سکتی ہے. اس لیے میں حکمرانوں سے کہتا ہوں کہ قیامت کے روز بھی اس کی جوابدہی کرنی ہوگی اور عوام کی عدالت میں بھی اس کی جوابدہی کرنی ہوگی. عافیہ مظلوم ہیں جن کو چند ڈالر کے عوض امریکہ کے ہاں فروخت کر دیا گیا ہے. خدا کے لیے اس مظلوم حافظ قرآن بیٹی کو اس جہنم نما جیل سے, جہنم کے گڑے جیل سے نکالیں اور اسے پاکستان میں. کراچی میں میئر کے انتخابات تھے اور اس میں جو ہے وہ اس طرح جو ہے وہ ووٹنگ نہیں ڈالی دی اور نظر آ رہا تھا کہ آپ کے حافظ نعیم الرحمان صاحب جو ہے وہ آرام سے میئر منتخب ہو جائیں گے, اور ابھی آپ کے ترکنان کا تشدد بھی ہو رہا ہے, ان کی گرفتاری بھی ہو رہی ہے, سر اس پر کیا کہیں گے جو تازہ ترین ڈیولپمنٹ ہوئی جاری ہے کراچی میں؟ آج کراچی میں جو کچھ ہوا پیپلز پارٹی کی قیادت میں پی ڈی ایم نے اور پھر ان کی نان الیکٹڈ سرپرستوں نے جمہوریت کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے, مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالا ہے اور بیلٹ پیپر اور بیلٹ باکس کا تقدس پامال کر دیا ہے, اور ڈونس ڈانگی دھمکی منڈی لگا کر خرید و فروخت کرنا اور ریاستی طاقتوں اور قوتوں کو استعمال کر کے اکثریت کو اقلیت کے اندر تبدیل کر دیا ہے. مجھے حیرت ہے, ایک طرف وہ اتحاد تھا جس نے 9 لاکھ ووٹ لیے تھے حافظ نعیم الرحمان صاحب کی سربراہی میں, اور دوسری طرف وہ اتحاد تھا جس نے صرف 3 لاکھ ووٹ لیے تھے پیپلز پارٹی کی قیادت میں. 3 لاکھ ووٹوں والا میئر منتخب ہو گیا اور 9 لاکھ ووٹوں والوں کو وہ اپوزیشن میں چلا گیا. یہ شرمناک ہے, یہ عوام کی رائے کے ساتھ مذاق ہے, یہ کلواڑ ہے, یہ ڈاکہ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج جمہوریت کو پیپلز پارٹی نے کراچی کے میئر الیکشن میں کچلا ہے, تو میں اس کی مذمت کرتا ہوں. اور یہ جو حرکتیں کی ہیں پھر اس کے بعد جماعت کے کارکنان کے اوپر جو تشدد کیا گیا, واضح نظر آ رہا ہے کہ پولیس اور رینجر صرف جماعت کے کارکن کو نشانہ بنا رہی ہے, جماعت کی گاڑیوں کو نشانہ بنا رہی ہے, ان کے اوپر تشدد کر رہی ہے, گاڑیوں کو توڑ پھوڑ کر رہی ہے, ان کو گرفتار کر رہی ہے. یہ شرمناک ہے. وہاں کی پولیس, وہاں کی حکومت, میں سمجھتا ہوں کہ جو نان الیکٹڈ ان کے سرپرست ہیں یہ سب اس کے ذمہ دار ہیں. ہم عدالت کا آپشن, الیکشن کمیشن کا آپشن, اسٹیٹ پاورز کا آپشن ہمارے پاس ہے. الیکشن کمیشن کو یہ ذمہ داری ہے کہ وہ انشور کرے کہ تمام جو ممبر سے منتخب وہ ہاؤس کے اندر آئیں اور میئر کے الیکشن میں حصہ لیں. 30 لوگوں کو انہوں نے اغوا کیا ہے, ان کو دھمکیوں سے, ان کو دوڑ سے, ان کو ڈانگیوں سے, ان کو صوبائی پولیس کے ذریعے سے ووٹ دینے سے محروم کر دیا گیا ہے. تو ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور ہم انشاءاللہ اس کا حساب پیپلز پارٹی کو دینا ہوگا. اور یہ جو آج انہوں نے ڈانگی کی ہے اور بدترین قسم کا شکون مارا ہے جمہوریت کے اوپر, یہ آصف کی طرف پیپلز پارٹی کا پیچھا کرے گی.